السلام علیکم. آج 4 اگست 2021 سے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ. اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے عدد شمار جاری کیا, جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1043 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منطقہ مکہ مکرمہ 214, منطقہ ریاض 192, منطقہ شرقی 169, منطقہ عسير 126, منطقہ جیزان 92, منطقہ مدینہ منورہ 65, منطقہ حائل 43, منطقہ قصی 39, منطقہ نجران 39, منطقہ تبوک 19, منطقہ حدود شمالی 18, منطقہ باہ 16 اور منطقہ جوب 11. جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,29,995 ہو گیا, جس میں 10,393 ایکٹیو مریض ہیں جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے, جس سے 1,396 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 14 افراد وفات ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 8,284 ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,211 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,11,318 ہو گیا.